अस्सलाम वालेकुम जी, JK पॉइंट से जहांगीर खान आपकी खिदमत में हाजिर है। इमरान खान साहब की गैर इखलाकी वीडियोस के इस वक्त सोशल मीडिया पर चर्चे हो रहे हैं। आम आवाम इमरान खान साहब की गैर इखलाकी वीडियोस जो कि आने वाली हैं उस हवाले से क्या राय रखते हैं, आइए आम आवाम से बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इमरान खान साहब की गैर इखलाकी वीडियोस के हवाले से इस वक्त सोशल मीडिया पर बहस चल रही है। अगर कोई गैर इखलाकी वीडियो आती है तो उस पर आपका क्या रद्द-ए-अमल होगा? सर देखिए, पहले तो हम ये उम्मीद ही नहीं कर सकते कि ऐसा आ सकता है रद्द-ए-अमल। ये कोशिश है कि बाहर अनासरों की और लोगों की ये सोच है और अनदर पार्टी की जो लेट डाउन करने की कोशिशें हैं। ये मतलब आप एक कहने का मकसद ये है कि इमरान खान साहब की सियासत को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, शख्सियत को? नहीं, उनको नहीं पड़ता और मेजॉरिटी जो है अभी 100% जो है लोग उनकी सपोर्ट में हैं। अच्छा। और इवन ये बच्चे खड़े हैं, ये बच्चे भी उन्हीं की सपोर्ट में, और इंशाअल्लाह वी लव इमरान खान, वी सपोर्ट इमरान खान। ये कौन लेकर आ सकता है आपके ख्याल में? कौन हो सकता है इस वीडियो के पीछे? ये काफ़ी सारे लोग हैं, काफ़ी सारे जो अभी बनी है पार्टी, 13-14 जमातें इकट्ठी हुई हैं, तो ज़ाहिर बात है उनको वो लेट डाउन तो करेंगे ही करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इमरान खान साहब की गैर इखलाकी वीडियोस के हवाले से इस वक्त चर्चे हो रहे हैं सोशल मीडिया पर। कह रहे हैं कि इमरान खान साहब की गंदी वीडियो आने वाली है, क्या कहना चाहेंगे? ये सब लोग बकवास कर रहे हैं। वो मर्द मुजाहिद आदमी है, उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। जिसको खुदा की मदद हासिल हो उसे क्या परेशानी है? तो ये कौन लोग कर रहे हैं ऐसा? ये जो 22 ख़ानदान है, अभी तो वो 40 के करीब हो गए हैं, ये हमारे ऊपर मसलत है। 72 सालों से हमारे ऊपर आ रहे हैं, ये हुक्मरानियाँ कर रहे हैं। उन्हीं का हराम तौप है, सब हमारी जड़ों तक घुसे हुए हैं। आपको क्या लगता है ये वाकई ये वीडियो होगी अगर आती है, या फिर झूठी वीडियो, फेक वीडियो होगी? नहीं नहीं, ऐसी चीज़ों पे तो अमल नहीं करना चाहिए, ना सोचना चाहिए कि ऐसा शख्स कर सकता है। तो वो तो एक नज़रिया कौम को दे रहा है पूरी को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। इमरान खान साहब की गैर इखलाकी वीडियोस, गंदी वीडियोस आने वाली हैं, क्या कहेंगे? सर ऐसे हो ही नहीं सकता कि वो कोई गैर इखलाकी वीडियो भेजें या गंदी वीडियो भेजें। हम एक्सेप्ट ही नहीं कर सकते इमरान खान से। यानी जो आएगी वो गलत होगी, फेक होगी, एडिटेड होगी? ओबियसली वो फेक होगी और वो एडिटेड होगी। अच्छा जी, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इमरान खान साहब की शख्सियत को? नहीं, वो कुछ भी नहीं हो सकता। ये जो है ना बस एक सियासत है और इसको जो है ना खान साहब को लेट डाउन किया जा रहा है। ये गंदी सियासत कौन कर रहा है? ये मुख्तलिफ पार्टी सर, देख लें आप, जो जुड़े हुए हैं सारे चोरों का टब्बर इकट्ठा हुआ है सारा, तो बस वो इसी चक्कर में है कि खान साहब को हम लेट डाउन करें। खान साहब का कोई बंदा भी लेट डाउन नहीं कर सकता। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इमरान खान साहब की गैर इखलाकी वीडियोस के हवाले से बातें हो रही हैं कि आने वाली है सोशल मीडिया पर, क्या कहना चाहेंगे? ये फेक न्यूज़ है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। अगर वीडियो आ जाती है, इमरान खान साहब उसमें पाए जाते हैं तो फिर मुश्किल है, वैसे ऐसी कोई वीडियो नहीं आ सकती उनकी, और अगर आ जाती है फेक ही होगी। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। इमरान खान साहब की गैर इखलाकी वीडियोस के हवाले से कहा जा रहा है कि वो सोशल मीडिया पर आने वाली है, क्या कहेंगे इस हवाले से? वो गलत बात है जी, वो इमरान खान के खिलाफ जो है प्रोपेगेंडा है। सच नहीं है ये, अगर आती भी है? नहीं, झूठ है, झूठ, सच नहीं। कौन कर रहा है ऐसे? ये हुकूमत वाले ही कह रहे हैं, गवर्नमेंट। क्या मकसद है करने का? बस उसको नीचा दिखाना चाहते हैं। तो अगर वीडियो आ जाती है तो इमरान खान साहब की शख्सियत पर कोई असर पड़ेगा आपके ख्याल में? नहीं, कोई असर नहीं, कोई असर नहीं। इमरान खान एक बहुत ही अजीम बंदे हैं और पाकिस्तान के लिए बहुत ही अच्छे हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इमरान खान साहब की गैर इखलाकी वीडियोस के हवाले से कहा जा रहा है कि वो आने वाली हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखें, ये तो मरीम नवाज़ का प्रोपेगेंडा है, तो ये कर लें, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे। आपको कैसे कह सकते हैं कि मरीम नवाज़ का प्रोपेगेंडा है? देखें, वीडियो मास्टर तो वही है ना, तो आगे भी साकिब निसार की भी आई थी, लेकिन बाद में पता चला कि वो फेक थी। तो ये भी जो मर्ज़ी कर लें, लेकिन आखिर में यही मैं कहूँगा कि इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। क्या मकसद हो सकता है? मरीम नवाज़ साहिबा ऐसी हरकतें अगर कर रही हैं आप बकौल आपकी, तो क्यों कर रही हैं? देखें, वो ऐसी हरकतें इस वजह से कर रही हैं ताकि अभी अवाम में जो है ना उसकी इमरान खान की जो पॉपुलैरिटी है वो काफ़ी हद तक बढ़ चुकी है, तो वो इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल कर रही हैं ताकि उनकी पॉपुलैरिटी को कम किया जा सके। तो हम कम हो सकेगी ऐसे कामों से, वीडियोस लीक करने से? देखें, अवाम को ना अब शऊर आ चुका है, तो ये जो मर्ज़ी कर लें, ये हमारी पॉपुलैरिटी को कम नहीं कर सकते। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इमरान खान साहब की गैर इखलाकी गंदी वीडियोस आने वाली हैं, क्या कहना चाहेंगे उस हवाले से?
جی سب جھوٹ ہوگا, مجھے تو نہیں لگتا کہ وہ سچ ہوگا, کیونکہ یہ ایک خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم خان صاحب. وعلیکم خان صاحب, عمران خان صاحب کی غیر اخلاقی گندی ویڈیوز کے حوالے سے اس وقت سوشل میڈیا پر چرچے ہو رہے ہیں. اگر کوئی غیر اخلاقی گندی ویڈیو آتی ہے اس پر کیا رد عمل ہوگا آپ کا؟ اس کو نہیں کہنا چاہیے ایسی جو نا ویڈیو کو, یا جو نا اگر وائرل ہوتی ہے تو یہ غلط کرتے ہیں وائرل. کون سے انسان میں جو ہے نا ایسا کون سا انسان ہے جو اس میں کوئی غلطی نہ ہو؟ آج کل کے دور میں ہر انسان میں جو ہے نا غلطیاں پائی جاتی ہے, تو وہ بھی ایک انسان ہے. لیکن اگر انسان سے غلطی ہو جاتی ہے تو اس کو جو ہے نا ہمیں نہیں چاہیے کہ اس کو ہم وائرل کر دیں. کیا سزا ہونی چاہیے آپ کے خیال میں ان لوگوں کے لیے؟ وہ جو لوگ جو اس قسم کے, ان کو جو ہے نا جو قانوناً سزا بنتی ہے وہ حکومت دینی چاہیے. عمران خان صاحب کی شخصیت کو کوئی فرق نہیں پڑے گا اس طرح کی ویڈیو سے؟ نہیں, اس کو نہیں پڑھنا چاہیے, اس لیے کہ ہر انسان میں غلطیاں ہوتی ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. عمران خان صاحب کی غیر اخلاقی ویڈیوز کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ سوشل میڈیا پر آنے والی ہیں, کیا کہنا چاہیں گے؟ میرے خیال سے تو نہیں آنی چاہیے. کون لے کر آئے گا اگر لے کر آئے گا؟ میرے خیال میں یہی نواز شریف والے لے کر آئیں گے, اور کون لے کر؟ کیا مقصد ہے ان کا لانے کا؟ کہ تاکہ اس کی دوبارہ حکومت نہ آئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی عمران خان صاحب کی غیر اخلاقی ویڈیوز آنے والی ہیں, کیا کہنا چاہیں گے؟ غیر اخلاقی جو انہوں نے مظاہرہ کیا وہ دیکھا جائے تو وہ مذمت کرتے ہیں ہم بھی اس کی, وہ غلط ہوا ہے. ٹھیک ہے, سیاست اپنی جگہ ہوتی ہے, لڑائی گھر میں اپنی جگہ ہوتی ہے, مگر ایسا کام نہیں کرنا چاہیے تھا. نہیں, ایک وہ تو الگ معاملہ ہے نا. میں یہ جو ویڈیو آنے والی ہیں, کہا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی گندی ویڈیو آنے والی ہے سوشل میڈیا پر, اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ اس حوالے سے یہ کہیں گے کوئی بھی سیاسی جماعت کا ہو یا ہمیں ویڈیو گندی ہو, وہ اخلاقی طور پہ بھی ایسے ہونا نہیں چاہیے. نہیں آنی چاہیے. ہاں جی, نہیں آنی چاہیے گندی نہیں آنی چاہیے. غلط کسی کی بھی ہو, یہ ہونا نہیں چاہیے, اس پہ پابندی ہونی چاہیے, کسی کی بھی پارٹی کی بھی ہو, کوئی بھی ہو, بھاوے عمران خان ہو یا نواز شریف ہو یا مولانا فضل الرحمان صاحب بھی ہوں, کوئی بھی ہو, کسی کی بھی اپنی ذاتی ویڈیو نہیں آنی چاہیے. آنی نہیں چاہیے. غلط اس طرح. اور اگر جو لے کر آئے گا اس کے خلاف کیا کارروائی, کیا سزا ہونی چاہیے, کیا سزا ہونی چاہیے؟ تو سخت کارروائی ہونی چاہیے تھی. کیا آپ کے خیال میں کیا کارروائی ہونی چاہیے؟ جو قانون ہمارے سنت کے مطابق ہوتا ہے اسے کو سزا ملنی چاہیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. عمران خان صاحب کی غیر اخلاقی ویڈیوز کے حوالے سے اس وقت سوشل میڈیا پر بحث چل رہی ہے. اگر عمران خان کی کوئی غیر اخلاقی گندی ویڈیو آ جاتی ہے اس پر آپ کا کیا رد عمل ہوگا؟ اس کا رد عمل تو بالکل کوئی الفاظ بھی اس کے نہیں ہوگا میرے پاس. تو اس پر یقین کریں گے؟ نہیں, بالکل بھی نہیں. کیوں؟ کیونکہ پہلے دیکھنا پڑے گا کہ وہ سچ ہے کہ جھوٹ ہے. اگر فورینسک اس ویڈیو کا ہو جاتا ہے اور یہ بات سچ ثابت ہو جاتی ہے تو پھر کیا ریئیکشن ہوگا آپ کا؟ پھر تو یقین کرنا پڑے گا. تو عمران خان صاحب کے ساتھ جو پیار ہے, جو رسپیکٹ ہے, جو محبت ہے, ختم ہو جائے گی اس ویڈیو کے بعد؟ بالکل بھی ختم ہو جائے گی. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. عمران خان صاحب کی غیر اخلاقی ویڈیوز کے حوالے سے اس وقت چرچے ہو رہے ہیں سوشل میڈیا پر, کیا کہنا چاہیں گے؟ سر ابھی تو میں نے دیکھی نہیں ہے, دیکھوں گا تو پتہ. نہیں, ابھی آئی نہیں ہے, آنے والی ہے. اگر آ جاتی ہے اور اس میں عمران خان صاحب پائے جاتے ہیں تو اس پر آپ کا کیا رد عمل ہوگا؟ سر پہلی بات تو یہ آج کل ایڈٹ بہت ہو رہی ہیں, دوسری ہے دیکھ کے پتہ چلے گا. عمران خان صاحب ایسی غیر اخلاقی بات تو نہیں کر سکتے. جو بندہ پوری دنیا میں اسلام کے بارے میں بات اٹھا رہا ہے وہ ایسی غیر اخلاقی بات کہاں کر سکتا ہے؟ یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر آئے گی بھی کوئی ایسی ویڈیو تو وہ فیک ہوگی؟ فیک ہوگی. جس کے جو اپنے تقریر اور بات شروع کرنے سے پہلے جو بندہ اپنے جو اللہ کو یاد کرتا ہے, آیت پڑھتا ہے, وہ ایسی غیر اخلاقی گری حرکت کرنے کی اسے کیا ضرورت ہے؟ تو عمران خان صاحب کا جو اس وقت نام ہے, ان کی ایک پہچان ہے, ان کی شہرت ہے, وہ اس سے کوئی متاثر نہیں ہوگی؟ سر کبھی بھی نہیں ہوگی. وہ تو بلکہ بوسٹ کر کے ان کی بہت زیادہ آگے انشاءاللہ ورت بنے گی. وہ واحد مسلمان کا جو بات کرنے والے بندے ہیں, ایسی بات کبھی نہیں ہو سکتی. یہ غلط. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. عمران خان صاحب کی غیر اخلاقی گندی ویڈیوز کے حوالے سے اس وقت باتیں ہو رہی ہیں سوشل میڈیا پر کہ خان صاحب کی گندی ویڈیو آنے والی ہے, کیا کہنا چاہیں گے؟ یار گندی ویڈیو تو نہیں آنا چاہیے, ویسے نہیں ہوگا ایسا, یہ ویسے ہی ایک بات ہے کر رہے ہیں لوگ. جی تو اگر آ جاتی ہے عمران خان صاحب اس میں پائے جاتے ہیں تو پھر آپ کا کیا ریئیکشن ہوگا اس پر؟ یہ تو پھر بہت غلط ہوگا, لیکن انشاءاللہ پورا امید ایسا نہیں ہوگا. تو کیا السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی عمران خان صاحب کی ویڈیوز آنے والی ہیں, گندی غیر اخلاقی ویڈیوز, کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ میرا خیال میں کہ نہیں ہونا چاہیے اس طرح. کیا نہیں ہونا چاہیے؟ اچھا آدمی ہے جو کہہ رہا ہے اس طرح ہے, باقی جو اس کے باتیں ہیں تو اس کے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اچھے آدمی ہے, غیر اخلاقی ویڈیوز ان کی نہیں آنی چاہیے؟ نہیں آنی چاہیے. تو یہ کون لوگ لے کر آ رہے ہیں یہ معلوم نہیں رہا. تو آپ کس پارٹی سے ہیں؟ ہم جماعت علماء اسلام سے. مولانا فضل الرحمان زندہ باد ہوں. اچھا, مولانا صاحب کی پارٹی سے ہیں. تو مولانا صاحب تو عمران خان صاحب کے ساتھ خلاف ہے اور آپ کہتے ہیں کہ اس طرح کی ویڈیو نہیں آنی چاہیے, کیا وجہ ہے؟ نہیں جناب, اس طرح جو ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ جو بات اس نے کی ہے اگر اس طرح یہ صحیح نکلے تو اچھا آدمی ہے عمران خان.
और अगर गंदी वीडियो आ जाती है फिर उससे नफरत करूँगा जनाब।